دل کیش ایسا کوئی دلکش کوئی دلگیر نہیں ہے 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 جیسا ہے میرا پیر کوئی پیر نہیں ہے دھوگا دیکھ جائے گا چشکیا اشرفیا میں بیعت حاصل کرنا چاہتے ہیں سلسلے میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو وہ جن کے پاس کپڑے پہنچ گئے ہیں وہ کپڑے کے نیچے اپنے بائیں ہاتھ کو رکھیں پھر کپڑا رکھیں پھر اس کے اوپر دائیں ہاتھ جن کے پاس کپڑے نہیں پہنچے ہیں وہ بھی اگر چاہتے ہیں کہ سلسلے میں داخل ہو جائیں تو مایوس نہ ہو دوسرا بھی طریقہ ہے آپ اپنے بائیں ہاتھ پہ اپنا دائنا ہاتھ یوں رکھیں اور دائنا ہاتھ رکھ کے اس کو سینے کے قلب کے پاس اپنے ہاتھ کو یوں رکھیں اس طرح سے اور جو میں یہاں سے پڑھتا ہوں اسے صدق دل سے آپ دہرائیے آپ سلسلے میں داخل ہو جائیں گے انشاءاللہ میں شروع کرتا ہوں آپ کو صدق دل سے پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أستغفر الله العظيم من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه توبة کی میں نے سب چھوٹے بڑے گناہوں سے اور رجوع ہوئے ہم تیری طرف سلسلہ قادریہ چشتیہ اشرفیہ میں ہاتھ پر تیرے بندے سید محمد محمود اشرف کے موافق حکم شیخ اعظم و مخدوم المشائخ کے سلسلہ محبوب ربانی شاہ علی حسین اشرفی جیلانی محبوب یزدانی سید اشرف جہانگیر سنانی محبوب الہی حضرت خواجہ نظام الدین خواجگان غریب نواز حضرت خواجہ معین الدین محبوب سبحانی حضرت مولا علی
حضرت محمد مصطفى روح الفدا صلى الله تعالى عليه وسلم تک پہنچتا ہے یا اللہ ہمیں اس خاندان کی نعمتیں برکتیں دنیا میں آخرت میں نصیب فرما اور کل قیامت کے دن